मर्द को चाहिए जिसकी औरत नेक है अपनी औरत की कदर करे, जिसकी बीवी नेक है हर मर्द अपनी बीवी की कदर करे, उसको शक की निगाह से ना देखे, उसे गलत ना कहे, अगर उससे कोई गलती हो जाए तो दरगुजरी करे, उसको प्यार से समझाए, नफ़रत से गुस्से से नहीं, क्योंकि औरत टेढ़ी पसली से पैदा हुई है, टेढ़ी पसली से बनाई है और वो ऊपर वाली पसली है, टेढ़ी पसली है आदम अलैहिस्सलाम की पसली से। अब ये हम मर्दों को अल्लाह ने शरफ़ दिया है। दुनिया में औरतें कहती हैं हम ना होती तो मर्द कहाँ से आते, तो मैं प्यार में मजाक में कहता हूँ अगर हमारे बाबा आदम मर्द ना होते तो तू कहाँ से आती, कि मर्द से अल्लाह ने औरत को पैदा किया है। तो हर शोहर को चाहिए अपनी बीवी की गलतियों से दरगुजरी करे और उसको प्यार से समझाए, थप्पड़ से, मार से, लड़ाई से, झगड़े से नहीं, प्यार से उसे समझाए, मोहब्बत से उसे समझाए, क्योंकि जो प्यार असर करता है, जो मोहब्बत असर करती है, वो गुस्सा असर नहीं करता। बच्चे हैं, बच्चे को अगर आप डांट के कोई बात कहोगे, काम कहोगे तो उस बच्चे को समझ नहीं आती है, वो बच्चा गुस्सा कर लेता है। चल दूर की बात नहीं, छोटे जो दूध पीने वाले बच्चे हैं जो बोल भी नहीं सकते, अगर उन बच्चों को हम डांटेंगे वो बच्चे भी गुस्सा कर लेते हैं, रूठ जाते हैं। तो यार जो 2, 4, 5 फुट की बीवी हो, अगर हम उसको गुस्से से कुछ कहेंगे तो वो भी रूठ जाएगी और वो बच्चा तो टाफ़ी से मान जाएगा, ये मानती नहीं है, फिर ये ज़िद पे आ जाए। और याद रखो मर्दों, मेरी बात को याद रखो, मर्दों मेरी बात को याद रखो और तवज्जो से सुनो। अगर मर्द औरत के साथ अच्छा सलूक करे और उस पर एतमाद रखे, शादी, ये निकाह, ये एक रिश्ता एतमाद का होता है। एतमाद का नाम शादी है, एतमाद का नाम निकाह है। अगर एक दूसरे पे यकीन ही नहीं है, एतमाद ही नहीं है, तो क्या शादी है, ये क्या मियाँ बीवी, एतमाद ही नहीं तो कोई ज़िंदगी का मज़ा नहीं है, आवाज़ारी है, एक दूसरे पे एतमाद। तो हर शोहर को चाहिए अपनी बीवी पे एतमाद रखे, उस पे यकीन रखे। जब उस पे यकीन रखेगा, एतमाद रखेगा, तो वो बीवी उसका साथ देगी और उस बीवी को भी चाहिए अपने मियाँ का साथ दे, बीवी साथ दे और मर्द काम करे, मेहनत करे तो वो कामयाब होगा। और जो मर्द अपनी बीवियों को शक की निगाह से देखते हैं तो एक दिन फिर वो घर टूटने की नौबत तक पहुंच जाता है। इसलिए हर मर्द को चाहिए अपनी बीवी का ख्याल रखे, उसे इज़्ज़त दे। क्यों इज़्ज़त दे, अब गौर से सुनना है। इसलिए कि वो औरत अपने बहन भाई, अपने माँ बाप, अपनी सहेलियाँ, रिश्तेदारों को छोड़ के एक मर्द की खातिर आई है, सबको छोड़ के एक मर्द की खातिर आई है। अगर वो मर्द उसकी इज़्ज़त नहीं करेगा, उसकी कदर नहीं करेगा, उसका ख्याल नहीं रखेगा, उसकी खुशी दुख सुख का ख्याल नहीं रखेगा, तो कौन ख्याल रखेगा? जो रखते थे उन्हें तो छोड़ के आई है। तो अब ये मर्द की ज़िम्मेदारी है कि उसके साथ ऐसा हुस्न सलूक करे। अगर बीवी गलत भी हो, कोई गलतियां हों, तो ऐसा हुस्न सलूक उसके साथ करे, ऐसा हुस्न सलूक उसके साथ करे कि वो अपनी गलतियों को सुधारे, अपने आप को सुधारे, अपने आप को वो ठीक करे। और बच्चों की खातिर बहुत सारे अच्छे लोग ऐसे हैं, बहुत सारे अच्छे बाप ऐसे हैं कि जो अपने बच्चों की खातिर, उनकी ज़िंदगी को बनाने की खातिर अपने बीवी की गलतियों को भी बर्दाश्त कर जाते हैं, चुप कर जाते हैं, खामोशी इख्तियार कर जाते हैं, ताकि हमारे बच्चों का मुस्तकबिल बेहतर हो जाए। हालांकि उनकी सारी ज़िंदगी मियाँ बीवी के आपस में नहीं बनती, दिल नहीं मिलते, उनके दिलों में प्यार नहीं होता, मगर वो शोहर के हौसले और सब्र की वजह से वो बच्चे जवान हो जाते हैं, परवान चढ़ जाते हैं और किसी मकाम पे पहुंच जाते हैं।
اسی لیے ہر مرد کو چاہیے اگر اس کی بیوی نیک ہے اپنی بیوی کی قدر کرے، اس کا خیال رکھے، اس کی خوشی غمی کا خیال رکھے اور اس کا پورا ساتھ دے، کیونکہ وہ صرف اپنے شوہر کی خاطر سب رشتوں کو چھوڑ کے آئی ہے، تو ایک کے لیے آئی۔ اگر وہ ایک ہی نہ پوچھے گا تو پھر وہ کیا کرے گا؟ یہاں پہ میں ایک اور بات بھی عرض کروں گا کہ اکثر مرد اپنی بیویوں کو خود بگاڑتے ہیں۔ وہ کیسے بگاڑتے ہیں؟ میک اپ کروایا، اس کو سجایا، سجا کے پھر موٹر سائیکل کے پیچھے بٹھایا اور پھر روڈ پہ چکر لگایا اور لوگوں کو دکھایا۔ اب مجھے سمجھ نہیں آتی کہ وہ کیسے مرد ہیں؟ اپنا منہ موٹر سائیکل پہ بیٹھے ہیں تو آگے آگے خود گاڑیاں دیکھ رہا ہے، سڑکیں دیکھ رہا ہے، ادھر ادھر دیکھ رہا ہے، پیچھے جس کو سجا کے بٹھایا ہے اس کو کوئی اور دیکھ رہا ہے۔ بھائی یہ تیری بیوی ہے، یہ تیری بیوی ہے، اس نے سجنا سنورنا ہے تو تیرے لیے سجنا سنورنا ہے، اسے تو نے دیکھنا ہے۔ تو کیسا غیرت مند مرد ہے؟ بیوی تیری ہے، سجا کے لوگوں کو دکھا رہا ہے۔ کتنے شرم کی، افسوس کی بات ہے۔ پھر اب اس میں جو غلطی مرد کر رہا ہے وہ بہت بڑی کر رہا ہے۔ وہ غلطی یہ کر رہا ہے کہ بیوی کو سجا کے سنوار کے فنکشنوں پہ لے جا رہا ہے، پارکوں میں گھما رہا ہے، ہوٹلوں میں کھانے کھلا رہا ہے، اور اس کے بعد خود ہی شوہر بیوی پہ شک کرنا شروع ہو جاتا ہے کہ تو اندے وال ویکھیا کیوں سی، اس سے باتیں کیوں کی ہیں؟ کہ بھائی غلطی تیری ہے، وہ عزت تیری ہے، وہ بیوی تیری ہے، تو اپنی بیوی کو سنبھال کے رکھ، وہ تیری عزت ہے، وہ تیرا خزانہ ہے، اسے سنبھال کے رکھ۔ وہ لوگوں کے لیے نہیں ہے، وہ تو تیری خاطر ہے، تو اس کے لیے ہے، وہ تیرے لیے ہے۔ اب اگر تو نے ایسا کیا ہے، اب پھر اس پہ شک کرنے کی تجھے کیا ضرورت ہے؟ تو نے خود ہی تو موقع دیا ہے اسے تاکہ وہ کسی کو دیکھے اور کوئی اسے دیکھے، یہ تو نے خود موقع دیا ہے۔ یہ غلطی مرد کی ہے۔ مرد اپنے آپ کو سدھارے اور بیوی کا ساتھ دے، اس کے ساتھ تعاون کرے، اسے پیار محبت سے سمجھائے اپنے بچوں کی خاطر۔ پھر اب دونوں میاں بیوی کو چاہیے اپنے بچوں کی خاطر کمپرومائز کریں، ایک دوسرے کا خیال کریں، احساس کریں اور اپنے بچوں کو آگے بڑھائیں تاکہ ان کے بچے زمانے میں ایک مثال بنے، وہ دنیا میں مثال۔ تو جن کے ماں باپ آپس میں لڑتے رہے ہوں، دن رات لڑائی ان کی ختم نہ ہوتی ہو، وہ دنیا میں ان کے بچے مثال تو کیا، وہ کسی دفتر کے چپڑاسی بھی نہیں بنتے ہیں۔ جو ماں باپ اپنے بچوں کے سامنے لڑائیاں، گالم گلوچ اور ایک دوسرے کو ذلیل اور رسوا کرتے رہتے ہیں، ان کے بچے یا تو بھنگی بنتے ہیں یا چرسی یا پاؤڈریے بنتے ہیں۔ ماں باپ اولاد کی درسگاہ ہے، ماں باپ سب سے پہلی درسگاہ ہے اولاد کی، ماں باپ سب سے پہلا استاد ہے اپنی اولاد کا، ماں باپ سب سے پہلا پیر و مرشد ہے اپنی اولاد کا۔ اگر مرشد ہی گالیاں دیتا ہو تو مرید بھی ایسے ہی ہوں گے، اگر مرشد لڑتا ہو تو ایسے ہی مرید ہوں گے، اگر استاد کا کردار ٹھیک نہیں ہوگا تو آگے شاگردوں کا کردار کیسا ہوگا؟ تو اس لیے ماں باپ کا کردار اولاد میں سے نظر آتا ہے، اور جو ماں باپ اچھے ہوتے ہیں، لوگ ان کے بچوں کو دیکھ کے، ان کا چلنا اٹھنا بیٹھنا، ان کا اخلاق دیکھ کے تو وہ کہتے ہیں کہ چنگے ماں پیو دی اولاد، کہتے ہیں چنگے ماں پیو دی اولاد۔ اور جن کا بچہ کوئی برا بھلا کہے یا کسی سے گلی میں لڑائی کرے، جھگڑا کرے، گالی دے، کسی کو پتھر مارے، اینٹ مارے، تو سب سے پہلے پتہ کیا کہتے ہیں؟ گندے ماں پیو دی اولاد۔ اگر ماں باپ اچھے ہوتے تو اولاد بھی اچھی ہوتی۔ تو میرے بھائیو دوستو، میں یہ محبت سے سمجھا رہا ہوں، میری کوئی کسی سے دشمنی یا لڑائی یا نہیں، یہ تو میرا حق ہے، میرا فرض ہے، یہ میری ذمہ داری ہے، میں محبت سے اپنا پیغام پہنچاؤں، سناؤں، سمجھاؤں، کیونکہ میری ڈیوٹی یہی ہے کہ اس طریقے سے محبت سے اگر کسی کا گھر بچے، کسی کی اولاد کی زندگی بہتر ہو جائے، کسی کا مستقبل بہتر ہو جائے تو میرا اللہ راضی ہو جائے گا۔ اس لیے دعا کریں کہ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔